السلام علیکم جی آج میں آپ کو اس ویڈیو میں دکھاؤں گا پاک چینہ بیوٹیفل روڈ یہ روڈ پاک چینہ کے تعاون سے بنایا گیا ہے ہم نے اپنے سفر کا آغاز کالابار ریلوے بریج سے شروع کیا کالابار ریلوے بریج سے خٹکابار بنی اوان تک ہم نے اپنے سفر موٹر سائیکل پر کیا اس کے بعد ہم سی پیک روڈ پر انٹر ہو گئے سامنے آپ کو سیمنٹ فیکٹری نظر آ رہی ہے جو سکندر آباد میں ہے پاکستان کی دوسری بڑی سیمنٹ فیکٹری ہے ابھی ہم سی پیک روڈ پہ سائڈ پر کھڑے ہو گئے سامنے آپ گاڑیاں دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت روڈ ہے اس روڈ کے ساتھ تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر داؤد خیل انٹرچینج موجود ہے اگر آپ نے راولپنڈی جانا ہے تو آپ داؤد خیل انٹرچینج سے انٹر ہونے کے بعد اسی روڈ پر انٹر ہو جائیں آپ وقت سے پہلے راولپنڈی پہنچ جائیں گے یہ شارٹ راستہ ہے اگر آپ نے اس خیل اور ڈیرہ اسماعیل خان کی طرف جانا ہے تو اس روڈ پر انٹر ہو جائیں کم وقت میں آپ کو یہ اپنی منزل مقصود تک پہنچا دے گا اگر آپ کے پاس اپنی گاڑی ہے اور آپ اس روڈ پر سفر کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ضروری سامان ہونا لازمی ہے اپنے گاڑی کی ٹینکی کو فل کرا لیں اور ضروری دوسرا سامان بھی آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے اس کے علاوہ پانی بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے کیونکہ اس روڈ پہ آپ کو کوئی چیز بھی نہیں ملے گی یہ روڈ
चाइना के तावन से बनाया गया है। ये रोड मोटरसाइकिलों के लिए बंद है, बड़ी गाड़ियां से जा सकती हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत रोड है। इस रोड को गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है। इस रोड पे मोटरसाइकिलों की इजाज़त नहीं है। हमने साइड पे खड़े होकर वीडियो बनाई है।